آج کا سوال، سورہ القاریہ میں کیا دیا ہے کہ قیامت کے دن جنت جہنم کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ آپشن سے اے نیکی اور گناہ ترازو میں تولے جائیں گے، بی باپ دادا کے نام سے، سی بڑے بزرگوں کے حکم سے، ڈی مال اور اولاد جس کے پاس زیادہ تھے ان کے وسیلے سے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، جنگ کے گھوڑے اور انسانوں میں کیا فرق ہے؟ سورہ العادیہ کی روشنی میں بتائیں۔ اس کا صحیح جواب ہے بی، جنگ کے گھوڑے وفادار ہوتے ہیں اور انسان اپنے رب کا ناشکرا۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔